طرف سے آئیں گے ہاں قافلے چٹگانگ میں ইনশাআল্লাহ যেন ইজতেমা শরীক হতে পারি। সবাই সবার কাছে সালাম রেখে সবার সহযোগিতা কামনা করে আমি আমিন। माशाल्लाह ये भी जाने की नीयत कर रहे हैं। ये ओस्टोग्राम एक देहात है, यहाँ पर इंशाल्लाह ये खुद भी जाएंगे और दूसरे को ले जाएंगे। দাওয়াত ইসলামী সংগঠন থেকে অষ্টম উপজেলা এসেছেন, আমরা খুব অভিভূত হয়েছি, খুব আনন্দিত হয়েছি। দাওয়াত ইসলাম ইসলামের কাজে এবং তাদের কথাবার্তা শুনে অত্যন্ত আনন্দিত হলাম। हम लोग यहाँ बांग्लादेश ऑस्ट्रोग्राम, और ये ऑस्ट्रोग्राम में आने के लिए कोई आसान बात नहीं है। पहले हम लोग ढाका से बस में चढ़े, बस के बाद फिर सीएनजी के बाद फिर वो कश्ती होती है, 3 मरतबा कश्ती के अंदर बैठकर फिर इस ग्राम में यानी चट्टोग्राम ये इलाके का नाम है, यहाँ साइकिल रिक्शे के ज़रिए पहुँचे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह नेकी की दावत और इज्तिमा की दावत का सिलसिला जारी है। चलो चलो یہ الحمدللہ عز و جل ہمارا 3 روزہ سنت و بھرا اجتماع جو ہو رہا ہے مدینہ الاولیاء چٹگانگ بنگلہ دیش میں 11، 12، 13 مارچ 2015 بدھ جمعرات جمعہ، تو الحمدللہ اس کا یہ چھوٹا سا دعوت نامہ دینے کے لیے بن گیا ہے۔ مزید بھی الحمدللہ کام جاری ہے، اور یہاں گراؤنڈ میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ الحمدللہ گراؤنڈ لیول کا اور دیگر کام جاری ہے۔ مزید الحمدللہ ہماری اجتماع کی مجلس آج موجود ہے، تو یہ ایک رف میپ بنایا ہے۔ اجتماع گاہ کیسی ہوگی، استنجا خانے، وضو خانے، کھانے کا جو بستے ہوں گے، ہوٹلز وغیرہ، اسٹال، اسی طرح پارکنگ ہے، شخصیات مکتب ہے، تنظیمی مکاتب ہے۔ تو یہ پورے پلاٹ کو الحمدللہ پلاننگ کی آج ہمارا مجلس کا یہیں اجتماع گاہ کے اندر ہمارا مشورہ ہے۔ تو مزید الحمدللہ اس پر غور کر کے کہ اس کو کس طرح ترکیب بنائیں، کیا کریں، یہ اسی طرح الحمدللہ ہماری مجلس نے یہ مختلف ڈپارٹمنٹ سے دعوت اسلامی کے لیٹر ہیڈ پر پرمیشنیں وغیرہ لی ہیں، پانی کی، اسی طرح بجلی کی، اور بہت سارا جو ہے الحمدللہ یہ کام جاری ہے، پوری یہ فائل ورک ہے الحمدللہ اللہ کی رحمت سے۔ یہاں پر میڈیکل کیمپ بھی ہوگا، پانی کی سبیلیں بھی ہوں گی، بہت سارا الحمدللہ انتظامات ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ کامیابی کامرانی عطا فرمائے، خیر و عافیت فرمائے۔ کوشش تو ہمارے اسلامی بھائی کر رہے ہیں، عاشقان رسول میں، علماء اہل سنت، مشائخ اہل سنت میں خوشی کی لہر بھی ہے۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ یہ ہمارے عاشقان رسول جو بنگلہ دیش میں جو ہمارے مبلغین ہیں ماشاءاللہ، انہوں نے جو اجتماع کی تیاری کی، کچھ جھلکیاں ہی دکھا رہے ہیں آپ کو، ورنہ بنگلہ دیش میں کہاں کہاں یہ نہیں گئے ہوں گے۔ مساجد میں درس، تو علاقہ دورے، مدنی قافلے، تو اس کو دعوت اس کو دعوت، مارکیٹ میں، بازار میں، دکان، علماء مشائخ کی بارگاہ میں حاضریاں، انہوں نے جو شفقتیں اور محبتیں کی، اور بھی ان کے تاثرات ہیں انشاءاللہ وہ بھی دکھائی جائیں گے۔ آخر کار وہ بھی گھڑی آئی کہ جو تیاریاں یہ کر رہے تھے تو وہ
शामियाने इनके खड़े हो गए, लाइटें इनकी लग गई, साउंड सिस्टम सेट हो गया है। वाक़ता मुझे मोहम्मद अली भाई ने वो सौती पैगाम भेजा, वॉइस मैसेज, कि बुत से इज्तिमा शुरू हो रहा है लेकिन मंगल से ही इस्लामी भाई आना शुरू हो गए थे। ये बड़ी खुशाइन बात थी कि वहाँ पर ये यूँ समझिए कि ये वाकई जो हमारे वो हज़रत फरमा रहे थे ना कि ये इज्तिमा जैसे इंतज़ार था कि यहाँ कोई आशिकान रसूल का ऐसा इज्तिमा हो, और वाकई आशिकान रसूल जुग दर जुग जमा हुए और उन्होंने माशाल्लाह इज्तिमा गाह में खूब वहाँ रौनक की। उम्मीद है कि खूब बरकतें भी हासिल की होंगी। अब इज्तिमा गाह में इनका आना, उसके मनाज़िर हम आपको दिखाते हैं। माशाअल्लाह। जी, हम लोग यहाँ पर आया, जो 3 दिन का सफ़र है उसमें जो सुन्नत रसूल हमको सीखने के मिलेगा, इसलिए हम लोग यहाँ पर आया है। कैसे हमको नमाज पढ़ना, कैसे हमको नहाना, सब कुछ यहाँ से हम रसूल के सुन्नत मुताबिक सीखना चाहता है। दिन के काम सीखने के लिए और इज्तिमा में आया हूँ, जैसे सवाब के लिए और अच्छा कुछ सुन्नत सीखे यहाँ पे, और यहाँ से सीख के खुद भी अमल करे और दूसरों को भी इसकी दावत दे। दावत इस्लामी का इज्तिमा में बहुत अच्छा लग रहा है देखने में। यहाँ पे और भी आदमी आ रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है। चट्टग्राम चलो, चट्टग्राम चलो, चट्टग्राम चलो, चट्टग्राम चलो। आज रात ढाका से हम लोगों की रवानगी है। यहाँ से बसें भर कर अल्हम्दुलिल्लाह ज़वजल चाटगाम की तरफ रवा दवा है, और कल सुबह इंशाल्लाह बल्कि रात ही में किसी पहर में मदीनातुल औलिया इज्तिमा गाह में पहुँच जाएंगे। बस में जाने वाले इस्लामी भाइयों से भी कुछ तासुरात लेते हैं। जी, मैं जा रहा हूँ इज्तिमा में 3 दिन के। बहुत मैंने आशा है जो बापा जान से मैंने उनसे मुसाफा करने का, और मैंने यहाँ पर हम लोग जा रहे हैं इसलिए जो कुछ सवाब हासिल करने के लिए और मैंने कुछ सीखने के लिए दीन इस्लाम के बाद भी। वहाँ से सुन्नतें सीख के इस पे अमल करूँगा और फैज़ो बरकत लूटने के लिए जा रहा हूँ। इस वक्त की नमाज हमने हाईवे पर अदा की है, और अब नमाज अदा करने के बाद सारे इस्लामी भाई सुए मदीनातुल औलिया चाटगाम की तरफ रवा दवा है। अल्लाह तबारक व तआला हमारे इस इज्तिमा को कामयाबी के साथ हम किनार फरमाए। हमारा ये काफिला ढाका से बसें भर के अल्हम्दुलिल्लाह ज़वजल चाटगाम पहुंच चुके हैं और इज्तिमा गाह की तरफ बढ़ रहे हैं। चट्टग्राम में हर
काफिले चट्टग्राम में। मेरे मीठे और प्यारे इस्लामी भाई, अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल इस अजीमुल शान सुन्नतों पर इज्तिमा में ইসলামী ভাই কাফলে বানা বানা कर आ रहे। আপনি যেখানে আসেন আসুন, দাওয়াত ইসলামের এই ইজতেমার জন্য দেখার জন্য আপনি তাড়াতাড়ি আসুন। আলহামদুলিল্লাহ দাওয়াত ইসলামের ইজতেমা আজকে স্টার্ট হয়ে যাবে। सैयदपुर से दावत इस्लामी के 3 रोजा इज्तिमा तमाम इस्लामी भाई काफिले के लिए अब रवाना होंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। 3 रोजा इज्तिमा पाक के चट्टग्राम में। 3 रोजा इज्तिमा पाक के चट्टग्राम में। हर तरफ से आ रहे काफिले चट्टग्राम में। सुभान अल्लाह। मोहम्मद अली भाई, अयाज भाई, महबूब रजा भाई, अनवार भाई और ज़हीर भाई, रजा भाई, कितने भाई हैं, सब कितने भाई हमारे माशाअल्लाह। अल्लाह ताला आप सब बांग्लादेशी इस्लामी भाइयों को खूब खूब बरकत है बाहर नसीब फरमाए। वाकई मदीनतुल औलिया मुल्तान शरीफ पाकिस्तान की आपने यादें ताज़ा करवा दी कुछ भी है। जी अली भाई आपने फ़ोन उठाया हुआ है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ऐसा अल्हम्दुलिल्लाह आपने ये मनाजिर दिखाकर हमारी यादें ताज़ा करवा दी दोबारा से। आप फरमाते चले जाइए, आवाज आपको रिपीट आती रहेगी, आप फरमाते चले जाइए। तो अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा भी ये जहाँ हमारा ये मशवरा वगैरह हो रहा था ना, जहाँ के मनाजिर दिखाएंगे, ये जो इज्तिमा गाह थी ग्राउंड जिसको बंगला में कहते हैं माठ, कमोबेश 18 लाख स्क्वायर फीट का था। किसी ने हमें जो है वो जगह दी थी आरजी तौर पर, अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग थी, वहाँ हमारा मजलिस अपना काम कर रही थी। तो हम ऊपर से कभी देखते 3rd फ्लोर से कि कभी लगता है कि कम पड़ जाएगी जगह, कभी यहाँ मुल्क की हालात की वजह से लगता है कि जो है वो शायद जो है वो इज्तिमा का बहुत बड़ी इसको भरेंगे कैसे। ये अल्लाह अज़्ज़ा वजल की बस रहमत हो गई, ये करम है मालिक का। ये अल्हम्दुलिल्लाह इस्लामी भाइयों ने दिन रात कोशिश की, बल्कि आखिरी दिनों में तो ऐसा भी रहा कि बाज काबिलों से जब हम कारकर्दगी देते भाई क्या पोजीशन है, क्या तादाद है, क्या हो रहा है, बोले कि मुल्क के हालात की वजह से कई लोग जो है ना टिकट जिन्होंने कटवा ली वो वापस कर रहे हैं। या अल्लाह खैर, अब क्या होगा। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने मदद फरमाई और फिर इस्लामी भाई जोश और जज्बे के साथ उठे और अल्हम्दुलिल्लाह ये अज़ीम शान इज्तिमा बापा की दुआओं के सदके अल्हम्दुलिल्लाह हो गया। क्योंकि यहाँ बांग्लादेश में तो मैट्रिक के HSC के एग्जाम्स भी चल रहे हैं, तो एक बहुत बड़ी तादाद शायद उस वजह से भी नहीं आ सकी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा भी ये इस्लामी भाइयों ने कोशिश की ना, ये वाकई जो है जो हम तवक्को लगाए थे उससे बहुत बढ़कर अल्हम्दुलिल्लाह हमारा इज्तिमा का छोटा पड़ गया, पंडाल छोटा हो गया। यानी जुमेरात को हमारी ये पोजीशन थी कि जुम्मे की नमाज हम कहाँ करवाएंगे, कौन कौन सी कनातें खोलेंगे, बिछाने के लिए हमारे पास जगह नहीं थी। फिर किसी ने कोई वो गद्दा होता है कोई वो 3-4 टका का, वो सेल किया, वो भी हजारों जो है ना 15 मिनट में उसके सेल हो गए। अब लोग कहाँ नमाज पढ़े, क्या बिछाएं, वो पीछे तक नमाजी ही नमाजी अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह रसूल का करम है ये कि ये अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी का अज़ीम शान इज्तिमा हो गया। बस ऐसा यही है कि इससे जो बापा ने तरबियत अता फरमाई है, आप तरबियत अता फरमाते रहते हैं, शूरा की तरफ से जो मदनी फूल मिले हैं, इससे मदनी काम के मदनी नताइज निकले, हमारे हफ्तावार इज्तिमात बढ़ जाएं, इसी तरीके से मदनी काफिले बढ़ जाएं, मदनी नामत के आमलीन बढ़ जाएं, इसी तरह मदरसुल मदीना बालिगान, मस्जिद दर्स, चौक दर्स, घर दर्स, बस मदनी काम के फवायद मिले। क्योंकि बापा ने अल्हम्दुलिल्लाह यही ज़हन दिया कि गैदरिंग जमा करना ये कोई कामयाबी नहीं है, तो वक्ती तौर पर खुशी मिल जाती है। असल तो यही है कि इससे मुस्तकिल बुनियादों पर मदनी काम के मदनी फवायद मिले। ऐसा भी अर्ज करूंगा कि आप माशाल्लाह तरबियत फरमाते हैं, तो बहुत बड़ी तादाद में इस्लामी भाई अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त बांग्लादेश के मुख्तलिफ शहरों में अल्हम्दुलिल्लाह देख रहे होंगे। तो आप मदनी फूल अता फरमाइए इस सब के अब क्या करना है। खुशी तो मना रहे हैं, मुबारकबादें भी दे रहे हैं,
लेकिन असल काम हमारा क्या है, क्या करना चाहिए, इससे किस तरह हम फवाइद लें। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। अर्ज़ करता हूँ, असल मसला ये है कि आपने कम अज़ कम कुछ नहीं 1 माह तक तो इस्लामी भाइयों ने 4 हफ्ते तक तो मुसलसल कई जगह पर कोशिशें हुई होंगी, कम अज़ कम 4 हफ्तावार इज्तिमात में ऐलान हुए होंगे, गली गली जा जाकर नेकी की दावत दी हुई होगी, ये सब काम आपने करने की कोशिश की होगी जो हमारे बांग्लादेश में मौजूद इस्लामी भाई हैं, बांग्लादेशी इस्लामी भाई। अब जैसे कि जुम्मा को आपका इज्तिमा ख़त्म हुआ, अब ये जो जुमेरात आ रही है आपकी, इस आने वाली जुमेरात या जो भी आपका हफ्तावार इज्तिमा है, ये असल आपका इम्तिहान है कि आप जो होने वाला हफ्तावार इज्तिमा है ये पिछले यानी इज्तिमा से पहले का, पिछली जुमेरात तो आप चिट्टागांव के इज्तिमागाह में जमा थे, लेकिन और इससे पिछली जुमेरात आप अपने किसी शहर के हफ्तावार इज्तिमा में जमा होंगे। मिसाल के तौर पर पिछली जुमेरात को आप चिट्टागांव के इज्तिमा में थे, इससे पिछली जुमेरात को आप अपने शहर के किसी हफ्तावार इज्तिमा में थे, और उस हफ्तावार इज्तिमा में अगर मिसाल के तौर पर 112 इस्लामी भाई आपके हफ्तावार इज्तिमा में थे, तो अब जो आने वाली जुमेरात है, क्या आपकी वो तादाद 313 तक पहुंची? सुभान अल्लाह। क्या आपकी वो तादाद 786 तक पहुंची? सुभान अल्लाह। ये निस्बत के हवाले से, निस्बत की बरकतें लेता हुआ ये आदाद और शुमार एक ऐसे ही अर्ज कर रहा हूँ कि क्या ये इजाफा हुआ। इससे पहले के हफ्तावार इज्तिमा, आपके चिट्टागांव के इज्तिमा से पहले जो मदरसतुल मदीना बालिगान थे पूरे बांग्लादेश के अंदर, मिसाल के तौर पर वो बांग्लादेश में, पूरे बांग्लादेश में 112 मदरसतुल मदीना बालिगान हो, तो क्या अब जो आप 1 माह के अंदर अंदर जो अपने मदरी मशवरे करेंगे, तो इन मदरी मशवरों में क्या आप अपने निगरान के आगे ये कारकर्दगी दे सकेंगे कि हमारे यहाँ जो 112 मदरसतुल मदीना बालिगान थे, अल्हम्दुलिल्लाह ये हज़ारों इस्लामी भाइयों की चिट्टागांव में आने की बरकत से अब हमारे पूरे बांग्लादेश में 786 इज्तिमात हो गए, मदरसतुल मदीना बालिगान शुरू हो गए। तो एक सवाल आएगा, जरा हमारे पे इतने पढ़ाने वाले नहीं हैं, तो अब ये हुआ कि अल्हम्दुलिल्लाह इस इज्तिमा से मदरसतुल मदीना बालिगान पढ़ाने वालों के 12 कोर्सेज शुरू हो गए, हमारे मदनी कायदा कोर्स शुरू हो गया। क्या ये है कि इससे पहले हमारे इज्तिमा से पहले पूरे बांग्लादेश से फॉर एग्जांपल मिसाल के तौर पर हमारे 12,000 मदनी इनामात के रिसाले जमा होते थे, और अब जो महीना ख़त्म होने के बाद जो दूसरा महीना शुरू होगा, तो इस साल इस माह अल्हम्दुलिल्लाह 26,000 मदनी इनामात के रिसाले हमें मिलना शुरू हो गए हैं। क्या ये बयान कर सकेंगे हम? हमारे बांग्लादेश के अंदर कुल मिलाकर 1200 दर्स फैज़ान सुन्नत मदनी दर्स हुआ करते थे। अल्हम्दुलिल्लाह ये जब से ये इज्तिमा हमारा ख़त्म हुआ है, 1 माह के अंदर अंदर हमारे 1200 जो मदनी दर्स हो रहे थे, ये 1200 मदनी दर्स की जगह पर अल्हम्दुलिल्लाह 2600 मदनी दर्स शुरू हो गए। सही, आपकी तरगीबात बजाएं, किस तरह करें, कुछ ये भी तरबियत फरमाए ना, नहीं तो दर्स किस तरह बढ़े, मदरसतुल मदीना बालिगान किस तरह बढ़े, मदीनामात किस तरह नहीं। अब ये क्या करें, लोगों को जमा किया, लोगों ने बयाना सुने, माशाअल्लाह आपका बयान हुआ, रिक्कत अंगेज़ दुआ हुई, ज़िक्रुल्लाह हुआ, दिलों के जंग उतरे होंगे कितनों के, और दिलों में ईमान की ताजगी दाखिल हुई होगी। अब वो सब नरम हो गए, सब हुआ। अब ये तंजीमी जिम्मेदार क्या तरकीब करें कि दर्स बढ़ जाएं, मदरसे बढ़ जाएं, इज्तिमात बढ़ें? ये तो आप बढ़ाने का फरमा रहे, तरीका क्या हो? आपने खुद ही अपनी उस वजाहत में 1, 2, 4 जुमले से फरमाए कि जिससे मिसाल बन जाती है कि मिसाल के तौर पर आपने कहा कि दिलों का जंग धुले होंगे, या मतलब मेल कुचल दूर हुआ होगा। होता है इज्तिमात में उमूमन ऐसा होता है कि रहमत की छमाछम बारिश बरस रही होती है और नहाने वाले नहा लेते हैं। अब जो इतनी धूल मिट्टी और मेल कुचल लेकर आया, इज्तिमा में बैठा, उस पर हम उम्मीद करें कि रहमत की छमाछम बारिश बरसी, इसका धुला। अब ये धुल के जब उठाए ना, अगर आप चाहते हैं कि दोबारा इसके ऊपर मेल कुचेल और इस तरह की गर्दो गुबार से ये बचा रहे, तो इसके सर पर मदनी कामों की छतरी लगा दें। सुभान अल्लाह। जब ये मदनी कामों की छतरी रहेगी, मदनी कामों का इसके गिर्द हिसार हो जाएगा, तो इंशाअल्लाह ताला ये अतराफ से आने वाली गर्दो गुबार और गफलत और सुस्ती और ये इस तरह की चीज़ें ना, इससे ये बचेगा। और ये है काम हमारे इस्लामी भाइयों का कि जिस तरह इन्होंने दावत दी थी इज्तिमा की, अब ये इज्तिमा में आने वालों ने
ہاتھ اٹھا کے ان کے سامنے نیتیں کی ہوئی ہوں گی کہ جناب ہم یہ بھی کریں گے، ہم یہ بھی کریں گے، ہم یہ بھی کریں گے۔ اب انہوں نے جو نیتیں کی کہ ہم یہ کریں گے، تو وہ نیتیں کر گئے، لیکن اب کیا ان کی ان نیتوں پر ان کی یاد دہانی؟ جو انفرادی کوشش کا اثر ہے وہ تو انفرادی کوشش کا تو سمجھیے کہ اب بھی فل ٹائم شروع ہے۔ سبحان اللہ۔ انفرادی کوشش ایک ایک کے اوپر۔ یہ میٹھے اسلامی بھائیوں جو بنگلہ دیش میں جمع ہو کر سن رہے ہو، صرف اور صرف آپ سے مدنی تجھے 6 ہفتے دے دیں، خواجہ 6 ہفتے دے دیں، خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ خواجہ کی چھٹی کے۔ آپ غریب نواز سے بھی بے پناہ محبت کرنے والے الحمدللہ۔ جی میں وہاں میں نے دیکھا بالخصوص یہ چٹاگانگ کے اندر دیکھا ہے۔ ماشاءاللہ آپ کا سفر ہوا ہے الحمدللہ۔ چٹاگانگ میں بہت زبردست انہوں نے اجتماع کیا تھا۔ کس سن میں؟ اب یہ میرا خیال شاید 2005 میں، صحیح شاید 2005 میں حاضری ہوئی تھی۔ پہلی حاضری 2005 میں ہوئی تھی، اس کے بعد دوسری حاضری اس کے بعد ہوئی ہے، شاید 2007 یا 2008 میں ہوئی ہوگی یا واللہ عالم۔ تو اس پہ چٹاگانگ کے اندر بہت زبردست انہوں نے اجتماع کیا تھا، اور وہاں ماشاءاللہ مجھے پتہ چلا کہ یہ غریب نواز سے بہت محبت کرتے ہیں، بہت محبت کرتے ہیں۔ تو خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی چھٹی شریف 6 رجب المرجب چھٹی شریف ہے، 6 ہفتے آپ مسلسل انفرادی کوشش کریں، یعنی جس کی کابینہ سے، جس کے ڈویژن سے، جس کے علاقے سے، جس کی مسجد سے جتنے اسلامی بھائی آئے تھے، یہ جتنے دعوت اسلامی والے جو سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، آپ سب کام یہ کریں کہ ان سب سے کم از کم 2 سے 3 مرتبہ رابطہ کریں، ان کو مطلب ان کا شکریہ ادا کریں، ان کو مبارکباد دیں، انہیں اپنے ساتھ مسجد میں لے کر آئیں۔ انہوں نے نمازی بننے کی نیتیں کی ہوں گی۔ دیکھیں شیطان تو نہیں چھوڑتا، شیطان نے تو بالکل، بلکہ شیطان پہلے سے زیادہ تیاری کے ساتھ اب حملہ کرے گا۔ ایسا انہیں پر حملہ نہیں ہوگا، یہ دعوت دینے والوں پر بھی حملہ ہوگا کہ بھئی پہلے بھی وقت دیا، اب بھی وقت دیا، دکان نہیں چلانی، یار ملازمت نہیں کرنی، گھر کے کام کاج نہیں، بس دعوت دیں، ابھی پہلے 4 ہفتے تو اب 6 ہفتے کی اور سنا دی کہ 6 ہفتے اور یہ کریں۔ یہی کوشش ہے، یعنی اگر آپ یہ 6 ہفتے پکڑ لینا، اور 6 ہفتے آپ کی اول تاخیر اجتماعات میں شرکت، تو 12 مدنی کام جو دعوت اسلامی کے ہیں، ان 12 مدنی کاموں کو اس وقت 6 ہفتے کے روزانہ کی بنیاد پر اگر آپ شروع کر دیں، اللہ تعالیٰ کی رحمت سے میرے غریب نواز کے صدقے میں وہ نوازشیں ہوں گی کہ مدینہ مدینہ ہو جائے گا۔ سبحان اللہ۔ بھئی یہ مدنی التجا ہے، اور یہ بالکل تقسیم ہو، نگران تقسیم کریں، مسلسل مدنی مشورے ہوں، مسلسل پوچھ گچھ کا سلسلہ ہو، مسلسل رابطوں کا سلسلہ جاری رہے۔ جو مطلب کہ وہ بزنس کمیونٹی آئی ان سے ملاقات کریں، جو پروفیشنلز لوگ آئے ان سے ملاقات کریں، اور جو بعض خاص شخصیات آتی ہیں ان سے رابطے کریں، انہیں اجتماعات میں لے کر آئیں۔ اور جو ہاتھوں ہاتھ مدنی قافلے میں سفر کر گئے مدینہ مدینہ، اب اگلے ہفتے کون سفر کرے گا، اس کے اگلے ہفتے کون کرے گا، اس کے اگلے ہفتے کون کرے گا۔ یہ 1.5 یا 2 ماہ کے اندر کوشش کریں کہ جتنے بھی شرکاء اجتماع تھے چٹاگانگ کے اندر، ان کی اکثر سے زیادہ تعداد آپ کی 1.5 یا 2 ماہ میں مدنی قافلے کے مسافر بن چکی ہو۔ ماشاءاللہ یہ کوشش کریں۔ قافلے تو ہے سب اجتماع سے بھی سفر کیے ہیں، انشاءاللہ ہم دکھائیں گے بھی آپ کو، دکھائیں یہ دکھائیں گے بھی۔ پھر ہر ایک کے ہاتھ میں مدنی انعام کا رسالہ بھی دے دیں، یعنی آپ یوں سمجھیں کہ مدنی انعام کا رسالہ تقسیم کرنے کے لیے ایک ایک کے پاس چلے جائیں کہ آپ نے مدنی انعام کا رسالہ لیا تھا اجتماع سے، میں بھی آپ کے لیے لے کر آیا ہوں۔ ایک ایک کے ہاتھ میں مدنی انعام کا رسالہ دے دیجئے اور ان کو فکر مدینہ پر ابھاریے۔ انشاءاللہ عز و جل آپ دیکھیے گے کہ رمضان المبارک کی آمد سے پہلے مدینہ مدینہ ہو جائے گا۔ اور پھر اسی دوران تیاری کر لیجئے کہ انشاءاللہ تعالی ہم ماہ رمضان امیر علیہ سنت کے ساتھ فیضان مدینہ باب المدینہ پاکستان کراچی میں گزاریں گے۔ سبحان اللہ۔ آپ کو چلے دعوت دیتا ہوں، سبحان اللہ، آ جاؤ باب المدینہ فیضان مدینہ کراچی میں آ جاؤ، امیر علیہ سنت کے ساتھ پورے ماہ رمضان کے اعتکاف کی برکت حاصل کرنے کے لیے آ جائیے۔ الحمدللہ اس وقت پاکستان میں کم و بیش 126 مقامات پر ہماری نیت ہے کہ پورے ماہ رمضان کا اعتکاف، اور کم و بیش 4000 مقامات پر نیت ہے کہ آخری عشرے کا، ماہ رمضان کے آخری عشرے کے اعتکاف کریں گے، جو آخری 10 دنوں کا اعتکاف ہوتا ہے۔ تو اب یہ نیت کر لیجئے، جن سے ہو سکے، جن کے لیے ویزے اور ساری سہولتیں ہو جائیں، وہ آ جاؤ پاکستان میں باب المدینہ فیضان مدینہ میں آ جائیے، مدینہ مدینہ ہو جائے گا، اور انشاءاللہ تعالی خوب فیضان رمضان ماہ رمضان میں لوٹیں گے۔ یہ آپ کا پیغام صرف بنگلہ دیش کے بنگالی اسلامی بھائیوں کے لیے ہے
یا تو عرب امارات میں جو بنگلہ دیش بنگالی اسلامی بھائی ہیں، یو کے میں بنگالی اسلامی بھائی ہیں، دنیا کے بے شمار ممالک میں بنگالی اسلامی بھائی ہیں، وہاں کے اسلامی بھائی بھی اس اجتماع کی ان کو دکھا کر، کو ترغیب دلا کر، کو دعوت اسلامی کے مدنی کاموں میں وابستہ کر سکتے ہیں، اور انہیں بھی اعتکاف کی دعوت ہے۔ خالی بنگلہ دیشی اسلامی بھائیوں کو ہی اعتکاف کی دعوت نہیں دے رہا ہوں، دنیا بھر کے، اس طرح تو دنیا بھر کے عاشقان رسول کو اعتکاف کی دعوت ہے، سبحان اللہ، کہ وہ الحمدللہ فیضان مدینہ میں آئیں اور اعتکاف کی سعادت پائیں۔ دوسرا یہ کہ ہفتہ وار جو ہمارا مدنی مذاکرہ ہے نا محمد علی بھائی، ہفتہ وار جو مدنی مذاکرہ ہے، اس سے اجتماعی طور پر جس انداز سے آپ یہ اجتماع کی تیاری کر رہے تھے نا چٹاگانگ کے، ماشاءاللہ اس طرح اجتماعی طور پر اگر ایسا کوئی سلسلہ شروع ہو جائے نا، جیسے حاجی شاہد پاکستان کے اندر ماشاءاللہ بڑے بڑے اجتماعات کی ترکیبیں بناتے ہیں، جیسے ابھی آج آپ جمع ہوئے، آپ دیکھیں ماشاءاللہ سری سر نظر آ رہے ہیں ڈھاکہ کے اندر، اب آپ کے بنگلہ دیش کا ہم اجتماع دکھا رہے ہیں تو اب آپ سب کو جمع کر بیٹھ گئے، تو کوئی ایسا کرو نا جب پھر امیل سنت مدنی مذاکرہ لے کر آتے ہیں تو شہر کو ایسی صورت ہو جائے کہ مثال کے طور پر کو 12 یا 26 شہروں کا ہدف لے لیا جائے کہ اتنے شہروں کے اندر تاریخیں طے ہو جائیں، اب اجتماعی طور پر یہ سلسلہ شروع کر دیں، ہفتہ وار اجتماع، ہفتہ وار مدنی مذاکرے میں آنے کا، بلکہ ابھی جو آپ کا جو ہفتہ وار اجتماع، ہفتہ وار مدنی مذاکرہ ہے جو ہفتے کو آئے گا، کسی شہر کا اعلان کرے، یہی کیمرہ اور ڈیوائس لے کر آپ پہنچ جائیے اور وہاں سے ماشاءاللہ اس سے بڑی تعداد میں آ جائیے، تو اس طرح شہر مدنی مذاکرے کے اجتماعات کی بھی اگر آپ ترکیب بنا لوگے نا تو آپ دیکھیے گا اللہ کی رحمت سے چند عرصے میں آپ کی آنکھیں بہت ٹھنڈی ہو جائیں گی، کیونکہ یہ تو ایک 3 روزہ اجتماع تھا۔ ہمارے ملتان میں ادھر کینیا سے علامہ بدر صاحب ایک اچھے عالم تھے وہاں کے، وہ آئے تھے ملتان کے اجتماع میں۔ اب ملتان کا اجتماع تو جو پاکستان میں ہو رہا تھا وہ سب جانتے ہیں کہ یہ تو اپنی مثال آپ تھا۔ اس اجتماع کے بعد یہ باب المدینہ ہے کراچی پاکستان، اور یہاں کے ہفتہ وار اجتماع میں انہوں نے شرکت کی، اور اس میں ان کو کچھ مطلب تاثرات دینے کا موقع ملا، تو یہ کہہ رہے تھے کہ اگرچہ وہ اجتماع اپنی مثال آپ ہے، جو ملتان کا اجتماع بالکل اپنی مثال آپ ہے، لیکن اگر مجھ سے پوچھو نا تو میں آپ کے اس ہفتہ وار فیضان مدینہ کے اجتماع کو فرسٹ نمبر دوں گا، کیونکہ وہ آپ سال میں ایک بار جمع کرتے ہیں اور یہ آپ ہر ہفتے جمع کرتے ہیں۔ سبحان اللہ، یہ بہت کام کی بات کی تھی جی جی ہے نا، ماشاءاللہ، کیونکہ سارا ملک مل کر ایک دفعہ جمع کر لیا، لیکن یہاں تو ایک شہر مل کر جمع کر۔ آپ دیکھیے ہر ہفتے آپ کو تقریباً فیضان مدینہ میں الحمدللہ عاشقان رسول جمع نظر آئیں گے۔ مختلف شہروں میں یہ نہیں ہوگا، مثال کے طور پر جیسے کہ مرکز رونیہ لاہور لے لیجئے، ان کو جناب خصوصی اجتماع مدنی مذاکرے کا اجتماع ملا، وہ انہوں نے تیاری کر لی، اب ان کو کہے گا جناب ہر ہفتے آپ خالی باب المدینہ جتنے اسلامی بھائی جمع کرے تو ہو سکتا ہے کہ یہ شاید نہ کر سکے، لیکن باب المدینہ کرتا ہے فیضان مدینہ کے اندر۔ اسی طرح ہر شہر کا، سردار آباد کو لے لیجئے اور شہروں کو لے لیجئے، یہ بنگلہ دیش کو لے لیجئے کہ آپ یہ تعداد جو باب المدینہ کے اندر جمع ہوتے، اب جیسے امیر سنت پاکستان میں نہیں ہے، پاکستان کے باہر ہے، تو اب آپ پچھلے ہفتے کا ہی مدنی مذاکرہ دیکھ لیجئے، الحمدللہ فیضان مدینہ میں رونق تھی، ایک عاشقان رسول تھے۔ اب امیر سنت جو، کیونکہ امیر سنت آپ کہیں گے جناب فیضان مدینہ میں ہے، باب المدینہ میں ہے، تو اتنی تعداد آ گئی، پچھلے ہفتے کیا تھا نیٹ پر، اب آنے والے ہفتے کے لیے تو امیر سنت کی پوزیشن ساری دنیا کے لیے سیم ہو گئی، بس شمول عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ کے ساری دنیا کے لیے سیم ہو گئی۔ تو آخر عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ میں جب ماشاءاللہ اتنی بڑی تعداد عاشقان رسول کی جمع ہو سکتی ہے تو ساری دنیا کے اندر مختلف شہروں کے مختلف مقامات پر کیوں نہیں جمع ہو سکتی؟ یہ سوال تمام دعوت اسلامی کے ذمہ داران کے لیے حاضر کر رہا ہوں۔ ایسا ماشاءاللہ 1600 کچھ مقامات ہیں، اس بار بھی اللہ کی رحمت سے بڑھ رہے ہیں، گریجولی بڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ میں تعداد کی بات کر رہا ہوں، بلا شبہ تعداد کی بات، یوں 1600 سے زیادہ مقامات ہیں۔ اگر عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ کو آپ نکال دیں تو باب المدینہ میں بھی کئی جگہوں پر اجتماعی ہو سکتا ہے کہ اسلامی بھائی سن رہے ہوں، لیکن ایک خصوصیت ہوتی ہے۔ تو اگر محمد علی بھائی اور دیگر جو ہمارے جو بنگلہ دیشی جو ذمہ داران، نگران کابینات وغیرہ جتنے اسلامی بھائی ہیں، یہ اگر کوئی ہدف لے لے نا، ایک کیمرہ، 2 کیمرے، ایک ڈیوائس، نیٹ کی سہولت لے کر آپ شہر چکر لگائیں،
मिसाल के तौर पर अभी जुमादुल उखरा का महीना आ रहा है, तो जुमादुल उखरा, रजब और शाबान और मुअज्जम, यूँ समझिए कि ये 4, 4 और 4, ये हो गए तकरीबन 12, कम से कम 12 हफ्तावार मदनी मुज़ाकरे आपको मिल सकते हैं। 12 शहरों को हदफ पे लें और रमज़ान मुबारक में फिर ये रौनक लेकर आप बाबुल मदीना कराची में आ जाएं तो आपकी इंशाल्लाह यहाँ से ज़ियारत हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला। ये अब मदनी चैनल के ज़रिए बांग्लादेशी जो जितने इस्लामी भाई इस वक्त जमा हैं, इन सबको गोया के यूँ समझे कि दावत दी जा रही है। अब आप निगरान काबीना और डिवीज़न निगरान जो आपके ज़िम्मेदारान हैं, इनसे राबता कर इनसे आप जदवल बना लीजिए और एक एक शेर को हदफ पे लीजिए और हर शेर अपनी मिसाल आप इज्तिमा करके दे। इंशाअल्लाह ताला आपको अपने चिटागांग इज्तिमा की कुछ ना कुछ यादें ताज़ा होती रहेंगी। और अब आप तो बड़े इज्तिमा करने के वैसे ही किसी हद तक आदी हो गए और हो सकता है आगे जाकर आप बोलो कि ढाका में भी 3 रोज़ा इज्तिमा करना है, तो सैयदपुर वाले बोलेगा हमारे यहाँ 3 रोज़ा इज्तिमा होगा, तो वो बोलेगा हमारे यहाँ 3 रोज़ा इज्तिमा होगा। तो अब क्या बता, आप इज्तिमा की लाइनें लगा दो, इज्तिमा करते रहे तो जनाब वो खूब बाहर आएंगी। तो अल्लाह ताला आप सबको बरकत अता फरमाए। तो आपने जो सवाल किया, उस सवाल के ज़िमन में ये कुछ मदनी गुलदस्ता आप कबूल फरमा लीजिए, अल्लाह ताला अमल की तौफीक अता फरमाए। क्योंकि हमारे साथ अभी चूँकि मदनी चैनल पर भी है ना, तो पीछे से कॉलें भी है ना, तो अगर कॉलें भी ले ली जाएँ ताकि मदनी चैनल के नाजरीन भी हमारे सिलसिले में शामिल हो जाएँ। कॉल सुनाइए। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फरमाना तारीख खाने वाले शेर से बात करो, मस्जिद का सजा मदी मुकालवा माशाअल्लाह बहुत ही अच्छा है। बांग्लादेश की इस्लामी ने दिन रात की कोशिश करते चटागान के इज्तिमा को माशाअल्लाह कामयाब किया और ये इज्तिमा देखकर हमें मुल्तान शरीफ के इज्तिमा की याद ताज़ी होगी। अल्लाह करे कि हमारा दोबारा मुल्तान शरीफ का बैनुल अक़वामी इज्तिमा शुरू हो जाए और अल्लाह बांग्लादेश की इस्लामी को इस तरह दिन और रात करके दावत सलाह की मदनी कामों में तरक्की अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वो क्या शेरे पेबस्ता रे शजर से उम्मीद बहार रख। अल्लाह ताला से दुआ करे। बहुत सारों की उम्मीदें लग गई होंगी नहीं कि फलां मुल्क फलां के हमारे भी हो ऐसा इज्तिमा हो, तो क्या इसका दावत इस्लामी की मरकज़ी मजलिस शूरा की इजाज़त के बगैर किसी भी मुल्क के अंदर इस तरह के बड़े इज्तिमात करने की इजाज़त नहीं है, जब तक कि मरकज़ी मजलिस शूरा के जो मुतालिका अराकीन शूरा हैं इनकी इजाज़त ना ले ली जाए। ठीक है, और दुआ करे अल्लाह ताला ऐसे हालात अता फरमा दे, ऐसा हो जाए हमारे मुल्क को ऐसा अमन ऐसा अमन ऐसा अमन ऐसा अमन ऐसा सुकून नसीब हो जाए और ऐसे असबाब भी हो जाएं कि इंशाअल्लाह फिर एक बार हो सकता है मुल्तान का इज्तिमा। मुल्तान चलो मुल्तान के वो नारे लगेंगे, मुल्तान चलो मुल्तान, मुल्तान चलो मुल्तान, मुल्तान चलो मुल्तान, मुल्तान चलो मुल्तान, मुल्तान चलो मुल्तान। हो सकता है कि ये मुल्तान चलो मुल्तान की यादें ताज़ा हो जाएं। मैं देखूं हो सकता है कि शायद हमारे मोहम्मद अली भाई का कोई आ जाइए इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। जी मोहम्मद अली भाई 12 मकामात पे एक माह का इत्तिकाफ़, 12 मकामात पर पूरे माह का इत्तिकाफ़ और 26 मकामात पे रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे के इत्तिकाफ़ की कोशिश होगी। ये 26 थोड़ा कम है, कोशिश कीजिए। बांग्लादेश में माशाल्लाह इतना बड़ा इज्तिमा हुआ और अब ये कहते रहे वो बड़ा इज्तिमा दिखाकर अब आप भी थोड़ा सा आजमाइश में आ गए कि अब आपकी भी हमको ना हल्की हल्की चलेगी नहीं, थोड़ा आपको हमको देना पड़ेगा कि भाई आप जमा कर सकते हैं, इस्लामी भाई हैं आपके पास, तो अभी हल्की नहीं चलेगी, हमको भी थोड़ा सा पेट भर के देना पड़ेगा। दिखा दिया है आपने। अब सेठ बोले कि मेरे से 200-500 रुपये ले लो, तो हम कहाँ से अभी 200-500 रुपये लेंगे। अब करोड़ों रुपए की आमदनी दिखाकर अब सैकड़ों हज़ारों रुपए का चंदा दिखाओगे तो थोड़ी मजा आएगा। अब तो लाखों का चंदा लेंगे आपसे। ये मिसाल दे रहा हूँ, यानी आपने इतना बड़ा माशाल्लाह इज्तिमा दिखा दिया तो अब मकामात ही बढ़ा दीजिए इत्तिकाफ़ के। सुभान अल्लाह। अच्छा, बापा के हर हफ्ते मदनी मुज़ाकरे का भरपूर जदवल इंशाअल्लाह बनाएंगे। सुभान अल्लाह। इस हफ्ते को चिटागांग से मदनी मुज़ाकरे की लाइव तरकीब करेंगे। वाह, तो ये चिटागांग वालों सुभान अल्लाह। अब चिटागांग के अगर इस्लामी भाई इस वक्त देख और सुन रहे हो ना, तो आप देखो, आप ये हमारे निगरान पाक काबीना पाकिस्तान काबीना हाजी शाहिद ये भाई बड़े बड़े इज्तिमा करवाते हैं और मुझे भी चूँकि आपके बांग्लादेश में आने की मदनी कामों के हवाले से सआदत नसीब हुई है,
تو آپ کے یہاں اسلامی بھائی جمع کرنا شاید ہمارے یہاں سے زیادہ آسان ہے، شاید ہمارے یہاں سے زیادہ آسان ہے، کہ تھوڑی کوشش کرو نا تو ایک بڑی تعداد آپ کی جو ہے نا وہ جمع ہو جاتی ہے. کیا خیال ہے آپ؟ جی صاحب، یہ دعوت اسلامی سے بہت محبت کرتے ہیں، اور جو پہلے بھی بات ہوئی کہ جو دیکھا گیا مزارات اولیاء پر حاضری کا بہت رجحان ہے، اولیاء سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں. اور یہ اجتماعات میں واقعی میں نے بھی ایک آدھ جگہوں پر میدان اجتماعات میں بیان کیا، عبدالحبیب بھائی گئے، انہوں نے میدان اجتماعات کیے تو تعداد واقعی جمع ہو جاتی ہے الحمدللہ. تو ماشاءاللہ یہ چٹاگانگ والوں اب تو جناب دنیا کو دکھانا ہے. ہمیں یو کے والے بھی دیکھ رہے ہوں گے تو جناب ہند والے بھی دیکھ رہے ہوں گے. ایسا آنے والے ہفتے کو اجتماع کر دیجئے مدنی مذاکرے کا چٹاگانگ کے اندر کہ ساری دنیا کے لیے گویا کہ اب سراپا حیرت، وہ مطلب ایک مبالغہ کر رہا ہوں، گویا کہ سمجھیں کہ سراپا حیرت ہو جائے یار یہ بنگلہ دیش والوں نے ابھی تو جمعرات کو اتنا بڑا اجتماع کیا، یہ چٹاگانگ والے پھر جمع ہو گئے. واہ، ایسا عظیم الشان فقید المثال ماشاءاللہ اجتماع. بھائی جب شہر بھی بہت بڑا ہے، 3 دنوں کے لیے اتنا اجتماع کر لیا تو یہاں تو کم و بیش 3 گھنٹے بھی بعد اوقات نہیں ہوتے یار. سبحان اللہ. چلیں دیکھتے ہیں انشاءاللہ تعالی آپ کے اجتماعات کی کیا برکتیں، کیا بہاریں نظر آتی ہیں. اللہ تعالی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. قول سنائیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام اللہ بخش اتاری ہے، کیروڑ پکا سے. بھائی جان یہ مدنی مکالمہ بہت اچھا ہے ماشاءاللہ. جو بنگلہ دیش میں 3 روزہ اجتماع ہوا نا، دل دیکھ کر بہت خوش ہوا ہے. اور سنائیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں نیام الحقری دبئی سے بات کر رہا ہوں. مدینہ مدنی چینل بنگلہ میں کب آئیں گے؟ اور جو 3 دن کے اجتماع ہوا اس کا VCT اگر ہو جائے تو بہت اچھا ہے انشاءاللہ تعالی. بنگلہ زبان میں مدنی چینل کب آئیں گا؟ یہ تو بات ہے، مدنی چینل بنگلہ میں کب آئے گا؟ ہم کو انگریز بولتا ہے انگلش میں کب آئے گا، ہم کو عربی بولتا ہے عربی میں کب آئے گا. پختو بولتا ہے. اور بعد عربیوں نے بھی یوں مطلب کہ اس بات کا اظہار کیا، مطلب وہ عربی میں، عرب دنیا میں جو کام کرنے والے اسلامی بھائی ہیں وہ کہتے ہیں، اور پٹھان بھی کہتے ہوئے ہمارا اجتماع بنگلہ وہ پشتو میں لاؤ مدنی چینل. تو ہم کیا کریں بتاؤ میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، کیسے کریں؟ اب تو واقعی کیونکہ دعوت اسلامی کہاں نہیں تو اب وہ پتہ نہیں. اب چائنا والے بھی بولے کہ ہم کو چائنیز میں بھی مدنی چینل چاہیے. تو مدنی چینل اللہ کرے کہ ایسا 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 عام ہو جائے کہ زبان زبان میں مدنی چینل ہو ایک کاش. لیکن یقیناً آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ اردو زبان میں چلنے والا مدنی چینل تقریباً 12 لاکھ کے آس پاس روزانہ لیتا ہے. تو جب اسی کے لیے دوسرے، کیونکہ یہ کرایہ دیتے ہیں نا، کئی سیٹلائٹ کے کرایے ہیں، تو کتنے وہ سیٹلائٹ ہیں جن کے ذریعے وہ کرایہ لیتے ہیں ماہانہ، اور اس کے ذریعے ساری دنیا میں یہ نشریات اترتی ہے. یوں سمجھیے آپ، ٹھیک ہے نا. تو یہ سمجھے جہاز کا کرایہ جو ایک ملک سے دوسرے ملک میں اتار رہا ہوتا ہے، اور یہ روز کی بنیاد یہ مطلب کرایہ ان کا چل رہا ہوتا ہے. تو اب یہ ایک جہاز کے اندر اردو چینل اتر رہا ہے. تو اب جب بنگلہ چینل کسی اتارنا ہے نا تو اس کے لیے دوسرا جہاز لینا پڑے گا، چلے گا یہیں سے، یا اور ویڈیو آئیں گی. اسی طرح انگلش کے لیے ایک اور جہاز لینا پڑے گا، عربی کے لیے ایک اور جہاز لینا پڑے گا. ایک بات مثال دے رہا ہوں سمجھانے کے لیے، اگر وہ سیٹلائٹ کی مثال سمجھ میں نہ آئے تو اس کے سب کے الگ الگ کرائے ہوں گے. اور آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اس کے لیے اتنا پیچھے سے معیار. تو وہ چلو ماشاءاللہ مبلغین کی اللہ کی رحمت ہے، دنیا کی کئی ایسی زبانیں جن میں مبلغین ہمیں مل جاتے ہیں. بنگلہ دیش میں تو ماشاءاللہ کہہ سکتے ہیں کہ مبلغین تعداد ہے. تو بس آپ دعا کریں اللہ تعالی ہمارے لیے ایسے اسباب کر دے، اور عطیات میں بھی ہم اتنے خود کفیل بھی ہو جائیں کہ ہم دنیا کی مختلف زبانوں میں بھی مدنی چینل کو لانے میں کامیاب ہو سکیں. اگر کچھ نہیں 12 لاکھ نہیں تو تقریباً 5-7 لاکھ روپیہ تو کوئی نہ کوئی زبان کا بھی اگر چینل لائیں گے نا تو شاید میرا گمان ہے، ہو سکتا ہے کہ یہ میرا یہ فگر درست نہ بھی ہو، لیکن ایک ایسے ہی وہ خیالی فگر کہہ رہا ہوں، یا ایک ایسے ہی کہہ رہا ہوں
اندازے سے ہو سکتا ہے 4-5 لاکھ روپے تو کم از کم روز کا ہو ہی جائے. اس طرح کا بھی اگر کوئی جو کرائے تو دینے پڑتے ہیں نا مختلف, بلکہ زیادہ ہو جائے گا غالباً. تو پھر ایسے کرایوں کی ترکیب بن جائے تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ 20-25 کروڑ روپیہ سال کا خرچہ بڑھ جائے گا. اور یہ دعوت اسلامی عطیات سے چلتی ہے, چندے سے چلتی ہے. آپ کے مدنی عطیات جتنے بڑھیں گے نا اتنا انشاءاللہ تعالیٰ اس طرح مزید کاموں کو بھی بڑھایا جائے. کیونکہ صرف ہم مدنی عطیات سے مدنی چینل نہیں چلاتے, ہم مدنی عطیات سے جامعۃ المدینہ بھی چلانے ہیں, مدرسۃ المدینہ بھی چلانے ہیں. تو جناب یہ اور بھی دنیا بھر کے اتنے دعوت اسلامی کے مدنی کام ہیں, مساجدیں بنتی ہیں. تو مساجدوں کی ابھی آپ کے سامنے پچھلے دنوں ہم نے ٹیلی تھون کیا جو مدنی مراکز کی تعمیرات وغیرہ, ظاہر ہے ٹھیک کروڑوں روپے جمع ہوئے, لیکن ہمارے اخراجات تو اربوں میں, کروڑوں میں نہیں ہیں. اربوں میں تو پاکستان پہنچا ہوا ہے سب خرچے کے لحاظ سے, خرچے کے لحاظ سے. تو اب خرچے یہ کہ ساری دنیا کے مدنی کاموں کو کرنے کے لیے تو UK, یورپ, ہند, بنگلہ دیش, پاکستان اور دنیا بھر کے دیگر امریکہ وغیرہ ممالک کے عاشقان رسول یہ ہمت کریں اور ہمارے اکاؤنٹس کے اندر اپنا ماہانہ باندھیں. دعوت اسلامی کے جو اکاؤنٹس ہیں نا اس میں ماہانہ باندھیں, بلکہ مدنی چینل کا ایک اکاؤنٹ الگ بھی ہمارا ہوتا ہے. آپ ماہانہ باندھیں کہ میں ماہانہ 1200 روپے اس اکاؤنٹ میں جمع کرواؤں گا. یا مطلب یہ میں آپ کو مدنی چینل کے ناظرین کو دعوت دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور برکت دے, آپ کے رزق حلال میں اور برکت و وسعت عطا فرمائے. دعوت اسلامی کے مدنی کاموں کو کرنے کے لیے, مدنی چینل کو اور مزید ترقی دینے کے لیے اور دعوت اسلامی کے اور مدنی کاموں کو ترقی دینے کے لیے آپ دل کھول کر مدنی عطیات دیجئے, سال بھر دیجئے, ماہانہ دیجئے, ماہانہ کی بنیاد پر. اور ہو سکے تو اپنی آمدنی کا کوئی حصہ باندھ دیجئے کہ میں ہر ماہ 1200 روپے, ہر ماہ 300 روپے, ہر ماہ 786 روپے, ہر ماہ جیسے کہ $10 تو ہر ماہ $50, ہر ماہ 20 پاؤنڈ تو ہر ماہ مطلب کہ وہ 112 ٹکا تو 100 مطلب کہ 200 روپے, یوں کر کے کوئی بھی اللہ نے آپ کو جو توفیق دی ہے اب ہر ماہ اپنے اوپر لے لیجئے. کوئی 12,000 لے لے تو کوئی 26,000 لے لے, اللہ نے وسعت دیے تو ہر ماہ لاکھ روپے 12 لاکھ روپے لے لے گا, ہر ماہ 12 لاکھ روپے میں جمع کرا دوں گا. تو بینک اکاؤنٹ آپ کے سامنے ہے, ٹھیک ہے, کوئی نہیں بھی ملتا, اور اس وقت تو دنیا بھر کے اندر اس طرح کی ترکیبیں شروع ہیں تو ہوتا ہے ایسا. تو اللہ کرے کہ آپ کوئی ایسا بنائیں. تو یہ مختلف بینک اکاؤنٹس آپ کے سامنے ہیں, ان میں سے جو آپ کے لیے سویٹیبل ہے اس میں ضرور بھی ضرور آپ اپنا حصہ دعوت اسلامی کے لیے ملائیں, تاکہ دیکھیں دنیا بھر میں. اب یہ بنگلہ دیش کا اجتماع جو ہوا کہ بنگلہ دیش کا اجتماع فری ہو گیا, ہم تو ماشاءاللہ دیکھ رہے ہیں, لیکن لاکھوں لاکھ کے اخراجات الحمدللہ بنگلہ دیش کے اسلامی بھائیوں نے کیے نہیں کیے. لاکھوں لاکھ ٹکا استعمال ہوا ہوگا نا محمد علی بھائی, لاکھوں لاکھ روپے استعمال ہوئے ہوں گے نا. تو یہ ماشاءاللہ یہ عطیات جمع ہوئے, لیکن اب بنگلہ دیش میں مساجدیں بھی بنانی ہیں, اب بنگلہ دیش کے اندر مدارس بنانے ہیں, بنگلہ دیش کے اندر جامعات بنانے, پھر بنگلہ دیش میں دارالمدینہ کھولنے ہیں, اسلامک اسکولنگ سسٹم بنگلہ دیش میں کھولنا ہے. اس طرح خوب مدنی کام بڑھانے ہیں. تو اس کے لیے لاکھوں نہیں کروڑوں روپے کے اخراجات آپ کو کرنے ہیں, اور یہ ٹکا جو آپ کی کرنسی کھلاتی ہے بنگلہ دیش کے اسلامی بھائیوں کی, یہ آپ نے جمع کرنا ہے. اور آپ کا تو ویسے کرنسی تھوڑی